أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى. وقال الإمام أحمد حدثنا محمد بن جعفر قال حدثني شعبة قال حدثني أبو إسحاق سمعت النعمان بن بشير يخطب ويقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أهون أهل النار عذابا يوم القيامة رجل توضع في أخمص قدميه جمرتان يغلي منهما دماغه. رواه البخاري. وقال مسلم حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن الأعمش عن أبي إسحاق عن النعمان بن بشير قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أهون أهل النار عذابا يوم القيامة رجل توضع في أخمص قدميه جمرتان. إن أهون أهل النار عذابا من له نعلان وشراكان من نار يغلي منهما دماغه كما يغلي المرجل ما يرى. أن أحدا أشد منه عذابا وإنه لأهونهم عذابا. المفسر رحمة الله عليه سورة الليل کی ان آیات مباركة پہ اپنے تفسير بيان فرماتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرما دیا کہ ہم پر ہے کہ ہم ہدایت کر دیں لوگوں پر حلال اور حرام واضح کر. یعنی اللہ تبارک و تعالی نے اس مخلوق کو پیدا فرمانے کے بعد اس مخلوق میں خیر اور شر کی طاقتیں رکھنے کے بعد پھر بھی اللہ نے اپنی مخلوق کو ایسے نہیں چھوڑ دیا کہ وہ جہاں مرضی آئے جائیں بھٹک جائیں مر جائیں ہلاک ہو جائیں. اللہ پاک نے پھر ان کے لیے دونوں راستے واضح فرما دیے. اب ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا تھا کہ اگر اللہ چاہتے تو شر کا مادہ ہی نہ رکھتے یعنی خیر ہی خیر پیدا فرما دیتے کہ کوئی آدمی دنیا میں برائی کر ہی نہ سکتا اس میں برائی کا مادہ ہی نہیں تو پھر امتحان اور اختبار نہ ہوتا. وہ تو پھر ایک جبر والی چیز ہوتی کہ زبردستی اللہ نے ایک آدمی سے ایک چیز کرا دی ہے کہ سب کو مسلمان کر دیا جبرن سب کو مومن پیدا فرما دیا. یا جیسے انبیاء کے بجائے ملائکہ کو اللہ نے معصوم بنایا ہے لیکن اضطراری عصمت کہ وہ گناہ کر ہی نہیں سکتے یعنی گناہ کرنے کا ان کے اندر مادہ ہی نہیں ہے. اللہ کے ملائکہ جتنے ہیں وہ معصوم ہیں. لا يعصون اللہ ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون کہ وہ اللہ کی نافرمانی کبھی کرتے ہی نہیں اور کام بھی وہی کرتے ہیں جس کا ان کو اللہ حکم دیتے ہیں. حتیٰ کہ ایک دوسری آیت مبارک میں صفات ملائکہ میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ لا يسبقونه بالقول یعنی وہ تو صرف قولی طور پر بھی اپنے فرمان خداوندی پہ سبقت نہیں کرتے کہ جب تک کوئی حکم نہ ملے اللہ کا اس وقت تک وہ بول ہی نہیں سکتے. جیسے فرمایا یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا کہ جب قیامت کے دن میدان حشر کے اندر اللہ کے فرشتے اور جبرائیل صف بستہ کھڑے ہوں گے بول بھی نہیں سکیں گے جب تک کہ اللہ تبارک و تعالی ان کو اجازت نہ دیں. اسی طرح جیسے صحیح احادیث میں بات ثابت ہے کہ حضور پاک کو وحی کی انتظار ہوتی تھی تو آپ نے ایک دفعہ جبریل علیہ السلام سے فرمایا کہ جبرائیل تم بہت دیر کر دیتے ہو وحی لانے میں مجھے تمہاری وحی کا اور اللہ کے کلام کا شوق ہوتا ہے. تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ وَأَنَا أَشْوَقُ إِلَيْكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ
صلی اللہ علیہ وسلم حضور مجھے آپ کی دیارت کا آپ سے زیادہ شوق ہوتا ہے کہ مجھے آپ کی دیارت نصیب ہوگی، آپ کی صحبت نصیب ہوگی، آپ سے کلام نصیب ہوگی، لیکن ہم اللہ کے حکم کے بغیر ہل ہی نہیں سکتے، تو جب تک اللہ حکم ہی نہ دے تو ہم وحی کیسے لا سکتے. تو اس لیے اب دیکھیں، اب ملائکہ میں چونکہ شر کا مادہ ہی نہیں ہے، جب مادہ ہی نہیں ہے تو ان کا کوئی حساب کتاب ہی نہیں، ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں، بس وہ اللہ کی مخلوق ہے اور جنت میں ہی رہے گی، ہمیشہ جنت میں ہے اور جنت میں رہے گی، اب بھی آسمانوں میں ہے، اب بھی اللہ کی نعمتوں میں ہے اور مرنے کے بعد بھی اللہ کی نعمتوں میں ہو. یہ عالم جو اللہ نے بنایا، یہ مخلوق جو اللہ نے پیدا فرمائی، اس دنیا کو اللہ نے دار الابتلاء بنا دیا، دار الامتحان بنا دیا، اور امتحان تب ہو سکتا ہے کہ آدمی میں دونوں قوتیں بھی موجود ہوں اور دونوں میں سے کسی ایک کو اختیار کرنے کی طاقت بھی ہو. پھر اس کے بعد وہ کیا اختیار کرتا ہے، اس کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے ہو. اس لیے اللہ نے فرما دیا کہ ان علینا للہدا، ہم پر تو یہ تھا کہ ہم ہدایت کا راستہ بیان کر دیں، اے نبین الحلال والحرام، ہم حلال اور حرام کو واضح کر دیں. اس لیے ان اللہ فرض فرائض و شرع شرائع و حد حدودا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرائض نازل فرما دیے، اللہ نے اپنے شرائع مقرر فرما دیے، اللہ نے اپنے حدود معین فرما دیے، اور ساتھ یہ بھی بتلا دیا کہ تلک حدود اللہ ومن يتعد حدود اللہ فاولئک هم الظالمون، یہ اللہ کی حدیں ہیں، ان حدوں کو جو بھی توڑے گا وہ اپنی جان پہ خود ظلم کرے گا. اس لیے ہر انسان کے لیے اللہ نے دونوں مادے بھی رکھ دیے، اس کے اندر خیر کی قوت بھی ہے، شر کی قوت بھی ہے. اب اسی قوت کو جب وہ خیر میں استعمال کرتا ہے تو باعث اجر و ثواب ہے، اسی قوت کو جب وہ شر میں استعمال کرتا ہے تو باعث عذاب و عقاب ہے. اب دیکھیں، اللہ نے انسان میں کھانے کی ایک تڑپ رکھی ہے، اس کو معقولات کی، مشروبات کی، کھانے کی ایک، کبھی بھوک ہے، کبھی پیاس ہے، غرض ہے، شہوت ہے، خواہش ہے. اب اگر وہ حلال کھا رہا ہے الحمدللہ، لیکن اگر وہ حرام کھا رہا ہے، پیٹ تو حرام والے بھی بھر رہے ہیں، شراب پیتے ہیں وہ بھی پیٹ بھرتے ہیں، خنزیر کھاتے ہیں وہ بھی پیٹ بھرتے ہیں، جو ذبیحہ مردہ کھاتے ہیں وہ بھی پیٹ بھرتے ہیں، تو وہ اپنی شہوت کھانے والی، بھوک والی، عورت والی مٹا رہے ہیں، لیکن غلط راستے. اور جو صحیح راستے میں سر انجام دے رہا ہے، اس کے لیے اللہ نے بڑا اجر و ثواب رکھا. اور اگر ہمیں صحیح راستہ نہ بتاتے اور تمنا رکھ دیتے تو پوری کیسے کرتے؟ اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ہم نے سب کچھ سمجھا دیا، وَحَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، حتیٰ کہ فرما دے اِنَّا حَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كُفُورًا، ہم نے تو ہر انسان کو راستے کی ہدایت کر دی ہے، اب اس میں سے کچھ شکر گزار پیدا ہوتی ہیں اور کچھ نہ شکرے پیدا ہوتے ہیں. اور یہ ساری چیزیں چونکہ تقدیر میں لکھی ہوئی ہیں، تو اس لیے ہوتا ہے کہ سب قضاء و قدر ہے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر میں ہر چیز موجود ہے. اس لیے فرمایا ان علینا للہدا، اور آگے پھر فرماتی ہیں ان لنا للآخرت والاولا، کہ دنیا اور آخرت دونوں ہمارے لیے ہیں. کیا مانا؟ کہ اگر تم ہدایت پہ چلو گے تمہارا فائدہ ہے، اگر تم ہدایت پہ نہیں چلو گے تمہارا نقصان ہے، ورنہ دنیا آخرت اللہ کی، اللہ کو تو کوئی نقصان نہیں. اگر تم ہدایت پہ چلو تو اللہ کو کوئی فائدہ نہیں، اور اگر تم برائی کرو گے تو اللہ کی ذات کا کوئی نقصان نہیں، کیونکہ وہ تو دنیا و آخرت کے مالک ہے. یہ تو ان کی مہربانی ہے کہ انہوں نے تمہیں حلال اور حرام بتلا دیا. اگر اللہ اپنے بندوں کو چھوڑ دیتے کہ بھئی خود ڈھونڈو کیا حلال ہے اور کیا حرام ہے، تو ہم کیا کرتے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کو چھوڑ دیتے کہ بھئی جانوروں میں خود فیصلہ کرو کہ کون سا جانور حلال ہے اور کون سا حرام ہے، ہم کیا کر سکتے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ جتنے پانی پینے کی چیزیں ہیں، شربتیں ہیں، مشروبات ہیں، فرماتے بھئی خود ڈھونڈو کون حلال ہے، تو ہم کیسے ڈھونڈ سکتے تھے؟ تو اللہ نے انبیاء بھیجے، اللہ نے کتابیں بھیجیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء علیہ الصلوات و التسلیم کے ذریعے حلال اور حرام کو واضح کر دیا، حق اور باطل کو واضح کر دیا، صدق اور کذب کو واضح کر دیا، عقائد حق اور عقائد باطلہ کو واضح کر دیا. اور اس کے بعد فرمایا فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى، اور یہ بھی نہیں کہ ہم تمہیں جہنم سے نہ ڈرائیں، ہم نے تمہیں ڈرایا ہے اس آگ سے جو آگ بھڑکنے والی ہے، اس آگ سے بھی ہم نے تم کو ڈرا دیا ہے، اس جہنم سے بھی ہم نے تم کو ڈرا دیا ہے،
اور جہنم کی تمام کیفیات بھی تمہیں بتلا دی ہیں، اور پھر جب جہنم اتنی شدید ہے اس سے بچنے کا راستہ بھی تم کو بتلا دیا ہے، اور اس میں گرنے کی صفتیں بھی تم کو بتلا دی ہیں کہ تاکہ تم راستہ ہدایت کا اختیار کرو اور برائی سے بچو. اس لیے فرماتی ہیں کہ امام احمد رحمت اللہ علیہ نے ایک حدیث مبارک نقل فرمائی ہے کہ حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ صحابی ہیں میرے آقا حضرت محمد رسول اللہ کے صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا، اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام ہوں آپ کی ذات مبارک پر. وہ ایک دن خطبہ دے رہے تھے تو خطبے کے اندر فرمایا یقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے کہا کہ میں نے حضور پاک سے سنا ہے کہ قیامت والے دن امن العذاب یوم القیامہ، قیامت والے دن جو کم سے کم عذاب والا آدمی ہے اس کے پاؤں کے نیچے بھی اخمس قدمی ہی، اخمس کہتی ہے پاؤں کے نیچے کا جو تلوا ہوتا ہے اس کو کہا جاتا ہے اخمس، اس کے نیچے جمرتان آگ کے جہنم کے دو شولے رکھے جائیں گے، یغلی منہا دماغہ، اس کا دماغ جو ہے بھیجا اوپر پگھل رہا ہوگا اس جہنم کی آگ سے. یعنی گویا یہ تو کم سے کم عذاب ہے، احون یہ تو وہ عذاب ہے جو کم سے کم ہے اور زیادہ کیا ہوگا. اسی طریقے سے ایک دوسری سند سے بھی امام احمد رحمت اللہ علیہ نے روایت نقل فرمائی ہے کہ حضرت النعمان ابن بشیر انہ کان یخطب ویقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت النعمان ابن بشیر نے فرمایا کہ میں نے حضور پاک سے سنا ہے کہ ان احون اہل النار عذابا، کہ قیامت والے دن جو کم سے کم عذاب والا آدمی ہوگا، من لہو نعلان و شراکان من نار، کہ جس کے دونوں جوتے اور جوتے کے اوپر جو تسمے باندھے جاتی ہیں وہ جہنم کی سے جہنمی جہنم کے ہوں گے، اور ان کے پہنے کا نتیجہ کیا ہوگا کہ یغلی میں رہا دماغ، اس کے دماغ کا بھیجا جو ہے وہ ابل رہا ہوگا اس گرمی سے، یعنی جو پاؤں سے پہنچے گی اس کے دماغ تک. اور فرماتی ہیں کہ کما یغلی المرجل، کہ جیسے تم دیکھتے ہو کہ کبھی دیگچے کو آگ پہ چڑھا دو تو دیگچے میں پانی کھولتا ہے، اسی طرح اس کا دماغ جو ہے وہ جہنم کی اس آگ سے ابل رہا ہوگا. اور فرماتی ہیں کہ ان احدن اشد منہ عذابا ما یرا ان احدن اشد منہ عذابا وانہ لاحونہم عذابا، یعنی جس کو یہ ہوگا وہ یہ سمجھے گا کہ بھئی مجھ سے زیادہ سخت عذاب کسی کو نہیں ہو رہا ہوگا، کیونکہ اس سے بڑا. حالانکہ فرمایا کہ یہ تو سب سے کم درجے کا عذاب ہوگا اور عذاب تو اس سے بھی بڑے بڑے ہوگا. اس لیے ہمیشہ حضور نے فرمایا کہ عذاب جہنم سے پناہ مانگا کرو، عذاب جہنم سے اور فتنہ قبر سے اور فتنہ محشر سے پناہ مانگا کرو، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات جو ہے اللہ کی صفات ہیں، جہاں اس کی صفات جمال ہیں وہاں اس کی صفات جلال ہیں. وہ چاہیں تو ہمیں ایک چھوٹی سی غلطی میں پکڑ لیں اور چاہیں تو ہماری بڑی بڑی غلطیاں بھی معاف فرما دیں، ورنہ اسی لیے حدیث پاک میں آتا ہے حضور نے فرمایا کہ مجھے دکھایا گیا کہ ایک عورت کو جہنم کا عذاب ہو رہا ہے اور اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ اس نے ایک بلی کو پالا تھا، اس بلی کو باندھ کے رسی سے گھر میں رکھ دیا، نہ تو خود اس کو کھلایا پلایا اور نہ اس کو رسی نکالی کے باہر جا کے خود کھا پی لے، پر میں اس بلی کی وجہ سے اللہ نے اس کو عذاب جہنم میں مبتلا کر دیا. کہ تم اگر میری ایک جانور مخلوق پر رحم نہیں کرو گی تو میں تم پر بھی رحم نہیں کروں گا. اس لیے حدیث مبارک میں آتا ہے کہ من رحم رحم، کہ جو آدمی زمین پہ رحم کرتا ہے اللہ آسمان سے اس پر رحم فرماتے. اس لیے حکم ہے کہ کمزور پر، ضعیف پر، بچوں پر، اسی طرح جانوروں پر، یا ایسی چیزیں جو ایذا دینے والی نہ ہوں، کیونکہ جو جانور ایذا دینے والے ہیں ان کا شریعت میں مار دینا جائز ہے. جیسے موذی جانور ہیں، مچھر ہے، مکھی ہے، گندے جانور ہیں، بچھو ہے، سانپ ہے، اور حشرات ہیں جن سے بندے کو نقصان پہنچنے کا خطرہ ہے، ان کے مارنے میں شریعت نے اجازت عطا فرما دی کہ تم ان کو ہلاک کر سکتے ہو تاکہ اللہ کے بندوں کو تکلیف کا ذریعہ نہ بنے. لیکن ان کے علاوہ اگر بعض جانور ایسے ہیں، جیسے بعض لوگ بکریاں شوق سے پالتے ہیں، گائے پالتے ہیں، بھینسیں پالتے ہیں، گھوڑے پالتے ہیں، بعض لوگ اور چیزیں بھی رکھ لیتے ہیں گھروں کے اندر، پھر ان کی نگرانی نہ کرے، وقت پر کھانا نہ دے، وقت پر پانی نہ دے، ان کی ضروریات پوری نہ کرے، تو یہ بھی جہنم میں جانے کا ذریعہ بن سکتا.
اچھا اب اسی سے اندازہ کرو تو جو اپنے نوکروں کا خیال نہ کرے, جو نوکر بندے ہیں, ایک آدمی تو بلی کا خیال نہ کرے تو پکڑا جائے, کتے کا خیال نہ کرے تو پکڑا جائے. اور اللہ نے تیرے ماتحت کچھ ملازم رکھے ہیں, نوکر رکھے ہیں جو تیرے ماتحت کر دیے ہیں, تو آدمی ان کے لیے ایک عذاب بن کے بیٹھا ہوا ہے. ان کو وقت پر تنخواہ نہیں دے رہا, ان کو وقت سے زیادہ کام لے رہا ہے, ان کو گالی اور گلوچ کے ساتھ بولتا ہے, ان کے ساتھ سختی کے ساتھ پیش آتا ہے, اور ان کے دین کے معاملے میں بھی نگرانی نہیں کرتا, ان کے حلال اور حرام کا بھی خیال نہیں کرتا, تو قیامت میں اسی وجہ سے عذاب ہو جائے. اسی لیے حدیث مبارک میں آتا ہے, حضور نے فرمایا کہ قیامت میں ایسا بھی ہوگا کہ بعض آدمی جو ہیں وہ اپنی بیوی کی وجہ سے جہنم میں چلے جائیں. صحابہ نے پوچھا حضور بیوی کی وجہ سے, کہ فرمایا جب بیوی بے دین ہو اور دین کے لیے بات ہی نہ کرے. باقی تو تم ساری باتیں بیوی کو سمجھا سکتے ہو, بچوں کو پڑھانے کی بات بھی کر سکتے ہو, گھر کی صفائی کی بات بھی کر سکتے ہو, تم اپنے کپڑوں کے استری کرنے کی بات بھی کر سکتے ہو, اپنے بوٹ پالش تک بھی چیک کر سکتے ہو, وقت ٹائم پر کھانے کے لیے بھی لڑ سکتے ہو, صرف اللہ کی نماز اور روزہ اور دین اتنی غیر ضروری چیز ہے کہ اس کے بارے میں تم نے کبھی پوچھا ہی نہیں, اللہ کے دین کے احکام کا تم نے کبھی خیال بھی نہیں کیا. تو فرمایا کبھی ایسے بھی ہوگا کہ آدمی خود تو بڑا اچھا ہوگا لیکن بیوی کی وجہ سے جہنم میں گر جائے گا, اور فرمایا کبھی آدمی تو بہت اچھا ہوگا لیکن اپنے بچوں کی وجہ سے جہنم میں جائے گا, اور فرمایا کبھی آدمی خود تو بڑا اچھا ہوگا لیکن اپنے دوستوں کی وجہ سے جہنم میں جائے گا. کہ تم نمازی ہو, دوست بے نماز ہیں, تم روزے والے ہو اور دوست بے روزے والے ہیں, تم مسلمان ہو حلال پیتے ہو اور یاری ان لوگوں سے ہیں جو نشہ کھاتے ہیں, جو چرس پیتے ہیں, جو شرابیں پیتے ہیں, جو حرام کھاتے ہیں. کہ بھائی میں جی کیا کروں, میری تو دوستی ہے, ہمیں تو جی یار کی یاری سے کام ہے, ہمیں یار کے افعال سے کیا کام ہے. یہ ہمارے لوگوں میں ایک بڑا محاورہ ہے کہ جی ہمیں تو یار سے یاری دیکھنی ہوتی ہے, ہمیں یار کے اعمال سے کیا غرض ہے. تو یہ باتیں شریعت کے خلاف ہیں, یہ باتیں اسلام کے خلاف ہیں. یاری کا معنی یہ ہے کہ تم اس کو بھی جہنم سے بچاؤ. ما یحب لنفسک یحب لاخیک, جو تم اپنے لیے محبوب رکھتے ہو کہ مجھے جہنم کی آگ نہ لگے. اب دیکھو نا جی, اگر دنیا میں تمہارا کسی سے ادنا سا بھی تعلق ہو اور ایک آگ کی چنگاری اڑتی ہوئی اس کے کپڑے پر آ پڑے تو تم فوراً شور مچا دو گے, او بھائی آگ ہے آگ ہے, جلدی کرو جلدی کرو. وہ غافل ہوگا, جا کے آگ کو جھٹکو گے, حتیٰ کہ اگر ضرورت پڑے پانی اوپر ڈال دو گے. اوکے کیا ہو خدا کے بندے, تم جل رہے تھے, میں نے تمہیں جلانے سے بچایا ہے. اللہ نے فرمایا دنیا کی آگ کی چنگاری سے بچا رہے ہو اور جہنم سے نہیں بچا رہے. تمہارے سامنے جو وہ نماز نہیں پڑھتا, تمہارے سامنے وہ برائی کرتا ہے, تمہارے سامنے وہ غیبت کرتا ہے, تمہارے سامنے وہ جھوٹ بولتا ہے, تمہارے سامنے وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے بارے میں غلط کلمات کہتا ہے, تمہارے سامنے وہ اللہ کے قرآن کی عزت نہیں کرتا, تو تمہارے دوست ہونے کا کیا مطلب. اس لیے ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ ایک انسان ہے بڑا صالح, ایک حدیث مبارک میں آیا کہ بڑا صالح, بڑا عابد اور بڑا زاہد, جس نے 80 سال عبادت میں زندگی گزاری اور ایک لمحے کے لیے بھی کبھی اللہ کے ذکر سے غافل نہیں ہوا. جب موت کا وقت آیا تو اللہ نے فرمایا کہ اس کو عذاب میں ڈال. ملائکہ نے عرض کیا مولا کریم یہ تو آپ کا بڑا فرما بردار بندہ ہے. اللہ نے فرمایا خود تو بڑا فرما بردار ہے لیکن اس کی بستی میں جب گناہ ہوتے تھے تو ایک دن بھی اس کے ماتھے پہ بل نہیں پڑا, اس نے امر بالمعروف نہیں کیا, اس نے نہی عن المنکر نہیں کیا. خود اگر نیک ہو گیا تو کیا ہو گیا, اس کی ذمہ داری تھی کہ اگر اس کی بستی کے اندر. اور اسی طرح ایک حدیث مبارک میں ہے کہ اگر تمہارے محلے میں, اگر تمہاری بستی میں, اگر تمہارے گھر میں, اگر تمہارے علاقے میں کوئی گناہ ہو رہا ہے اور حضور نے فرمایا تمہارے اندر طاقت ہے کہ اس کو روک سکتے ہو اور پھر تم نے نہیں روکا, یوشک ان یعمہم اللہ بعقاب, فرمایا قریب ہے اور میں ڈرتا ہوں کہ اللہ ان سب بستی والوں پر عذاب ڈالے, اور وہ آدمی بھی عذاب میں چلا جائے گا جس نے منع نہیں کیا. اسی طرح ایک حدیث مبارک میں آیا کہ ایک آدمی ہے, اس کے ساتھی بڑے گناہگار ہیں, اس کے ساتھی جو ہیں بڑے فاسق فاجر ہیں, لیکن ان میں رہتے ہوئے وہ خود نماز بھی پڑھتا ہے, روزہ بھی رکھتا ہے اور انہیں بھی امر بالمعروف کرتا ہے, انہیں بھی نہی عن المنکر کرتا ہے, یہ برا کام ہے یار, یہ کام نہ کرو, یہ گناہ ہے, عذاب کا کام ہے, روکتا رہتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ باوجود ان کے اندر رہنے کے اللہ ان میں سے اس کو شمار نہیں کرے, ان کو شمار نہیں کرے.
اسی طرح حدیث مبارک میں ہے کہ اگر تیرے دوست ہیں وہ شرابی ہیں، مثلا وہ شراب پیتے ہیں اپنے گھر میں، تم ان کے ساتھ نہیں شریک ہوتے ہو، لیکن ہیں تمہارے دوست، تو اللہ نے حدیث میں آتا ہے خدا حکم دیں گے فرشتے کو، اس کو بھی ان کے ساتھ لکھ دو. فرشتے کہیں گے مولا ان نے تو کبھی شراب نہیں پیا، فرمائیں گے انہوں نے نہیں پیا، اس کے دوست پیتے تھے، ان کو اس نے منع بھی تو کبھی نہیں کیا. تو گویا ان کے اس فعل بد پر یہ راضی تھا. تو کسی گناہ پہ راضی ہونا جو ہے اللہ معاف فرمائے، کفر پہ راضی ہونا جو ہے کفر ہے، اسی طرح گناہ پہ راضی ہونا جو ہے بہت بڑا گناہ ہے. تو فرمایا قیامت والے دن وہ تو یہ سمجھے گا کہ مجھے سخت عذاب ہو رہا ہے. ما یرا احد اشد عذابا منہ یوم القیامہ وانہ لاحبنہم عذابا. حضور نے فرمایا وہ تو یہ سمجھے گا کہ یہ شدید ترین عذاب ہے قیامت کا، حالانکہ وہ سب سے کم درجے کا عذاب ہوگا. کہ کیا ہوگا؟ کہ اس کے فی اخمس قدمیہ جمرتان، اس کے پاؤں کے نیچے تلوے کے اندر جہنم کے دو شعلے رکھے جائیں گے. یغلی منہا دماغ، اس کا دماغ جو ہے وہ ایسے ابل رہا ہوگا جہنم کے اس عذاب سے. اعاذنا اللہ منہا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں، آپ کو اور ہر مسلمان کو جہنم کے عذاب سے بچائیں. اسی طرح امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے بھی، یعنی امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بھی یہی حدیث مبارک ذکر فرمائی ہے، اور اسی طرح امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے بھی یہ حدیث مبارک ذکر فرمائی ہے، اور ان کے درمیان بڑا بسیط فرق ہے الفاظ میں. کیونکہ کبھی تو یہ ہوتا ہے نا کہ روایت جو ہوتی ہے، روایت کے دو طریقے ہیں ہمیشہ محدثین رحمہم اللہ تعالی علیہم اجمعین کے نزدیک، کبھی تو روایت باللفظ ہوگی یا روایت بالمعنی ہو، ہمیشہ یہ قاعدہ. روایت باللفظ میں تو اتنی احتیاط ہوتی ہے کہ آدمی بعین ہی وہی الفاظ نقل کرے جو فرمائے ہیں محمد الرسول اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا. اور روایت بالمعنی میں یہ ہوتا ہے کہ جو حضور نے فرمایا مفہوم تقریباً وہی ہے، یعنی حضور نے کسی چیز سے منع فرمایا ہے، کسی چیز کا حکم فرمایا ہے، کسی چیز کا امر فرمایا ہے، کسی چیز سے نہی فرمائی ہے، کسی چیز پہ آپ نے اظہار کراہت فرمایا ہے، تو مفہوم وہی ہے لیکن الفاظ میں تھوڑا سا فرق بھی آ گیا. یعنی الفاظ اس صحابی کے اپنے ہیں لیکن مفہوم بیان کر رہا ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا نے ارشاد فرمایا. اسی لیے یہ قاعدہ ہوتا ہے کہ کبھی روایات میں بظاہر الفاظ کے اندر تفاوت اور تعارض معلوم ہوتا ہے، حالانکہ حقیقتاً وہ تعارض نہیں ہوتا، کہ دونوں کا مفہوم ایک ہے، دونوں کا معنی ایک ہے، دونوں کا مقصود ایک ہے. تو کسی صحابی نے روایت باللفظ کر دی اور کسی نے روایت بالمعنی کر دی. تو محدثین رحمہ اللہ تعالی علیہم اجمعین، اللہ تبارک و تعالی ان پہ رحمت نازل فرمائے، تو انہوں نے تمام چیزیں احادیث کے ضمن میں اپنے اپنے مقامات پر ذکر فرما دی ہیں. اس لیے آپ دیکھیں، حالانکہ دونوں روایتیں نعمان ابن بشیر سے ہیں کہ سمعت نعمان ابن بشیر یخطب ویقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. امام بخاری نے بھی اسی کو نقل کیا ہے اور امام مسلم نے بھی وہی نقل کیا ہے کہ سمعت نعمان ابن بشیر یخطب ویقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن پہلی حدیث کے الفاظ کیا تھے آپ دیکھیں، تاکہ آئندہ آپ کو سمجھنے میں آسے. ان احون اہل النار عذابا یوم القیامت رجل توزع فی اخمس قدمیہ جمرتان. ایسا آدمی ہوگا جس کے پاؤں کے نیچے دو شولے رکھے جائیں گے. اور دوسری حدیث میں لفظ کیا ہے کہ من لہو نعلان و شراکان، کہ جس کے لیے دونوں جوتے بھی اور جوتے کے تسمے بھی. شراک کہتے ہیں جس کو جوتا باندھا جاتا ہے، یہ تسمے نہیں جو ہمارے ہاں مثلا بوٹ والے تسمے، یہ مراد نہیں ہوتے. تسمے سے مراد یہ ہوتے، آپ نے چپل دیکھے نا جو آج کل بکتے ہیں تو اوپر ایسے لگا ہوتا ہے، یہ یوں لگا ہوتا ہے، یہ یوں، اس کو کہا جاتا ہے شراک. تو پہلے زمانے میں تو ایسے ہوتے تھے، بلکہ حضور پاک کے زمانے میں تو کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ نیچے کا تلوہ جو ہے وہ چمڑے کا ہے اور اوپر جو رسی ہے وہ رسی ہے، وہ چمڑے کی نہیں، ایسے رسی باندھ کے پاؤں میں پھنس جائے اور آدمی چل لے. تو فرمایا کہ وہ جہنم. اب دونوں کا مفہوم تو ایک ہی ہے، اور اس میں ذرا وضاحت بھی آ گئی کہ کما یغلل مرجلو، کہ جیسے دیگچے میں پانی ابلتا ہو. اور پہلی حدیث پاک میں یہ الفاظ مبارک نہیں تھے، تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، ورنہ پہلی روایت بھی امام بخاری رحمت اللہ علیہ نقل فرمائی اور دوسری روایت بھی امام مسلم رحمت اللہ علیہ نقل فرمائی،
اور یہ دونوں جو ہیں اتنے بڑے امام ہیں کہ ان کی صحت پر اور ان کی تحقیق پر اور ان کے فیصلے پر امت محمد مصطفیٰ کو اعتماد ہے. اس لیے قیدا ہوتا ہے کہ جب آ جائے کہ فی صحیحین تو مراد بخاری اور مسلم ہوگی. اسی طرح آ جائے گا متفق علیہ شیخان یعنی جس پہ دونوں شیخ امام بخاری اور امام مسلم متفق ہو گئے, یا رجالہ رجال الشیخین یعنی ان کے سند ایسے لوگوں سے ہے جن سے امام بخاری اور امام مسلم نے بھی حدیث لی ہے, تو جن لوگوں سے انہوں نے حدیث لی ہو پھر تحقیق کرنے کی ضرورت ہی باقی نہیں رہتی کیونکہ وہ تحقیق کا حق ادا کر چکے ہیں, وہ انتہا پہ پہنچا چکے ہیں اپنی تحقیق کو ہر لحاظ سے روایتن بھی درایتن بھی, اور اس کے بعد انہوں نے ماشاءاللہ ایک ایک حدیث مبارک کو چھانا ہے کنگھالا ہے, اور پھر اللہ نے ان کو ایک ذوق ایک فہم ایک پرکھ عطا فرما دی تھی. اس کے معنی میں یوں سمجھیں کہ جیسے ایک ڈاکٹر ہے ڈاکٹری کرتا ہے, ایک طبیب ہے طب کرتا ہے, ایک حکیم ہے حکمت کرتا ہے. اچھا وہ ڈاکٹری کرتے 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 50 سال 60 سال تجربہ اس مقام پہ پہنچ جاتا ہے کہ بعض اوقات ایسے مریض سامنے ہی آئے تو وہ اندازہ لگا لیتا ہے کہ بھی اس کو یہ چیز ہے, حالانکہ نہ مریض سے پوچھا ہے, نہ اس کی نبض چیک کی ہے, نہ اس کے کوئی چیک اپ کرایا ہے, نہ اس کے کوئی لیبارٹری ٹیسٹ کیے ہیں, لیکن یوں دیکھا اچھا آپ کو فلاں تکلیف ہے. وہ کیا ہوتا ہے کہ ایک پرکھ بن جاتی ہے, جیسے آپ دیکھیں نا کہ سنار کے سامنے سونا ڈالو دیکھتے ہوئے بتا دے گا, جوہری کے سامنے پتھر ڈالو دیکھتے ہوئے بتا دے گا کہ نہیں جناب یہ ڈائمنڈ کا ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, یہ تو شیشہ ہے, یہ تو زرکون ہے جناب, یہ تو نقلی بنا ہوا ہے, یا بتلا دے گا کہ جی اس میں ایک داغ ہے, یا بتلا دے گا جی اس کا تو پانی ختم ہو چکا ہے تو مردہ ہے مر گئے ہیں. تو کیا اسی لیے محدثین جنہوں نے احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر محنتیں کی ہیں, خدا کی قدرت ہے کہ ان کو بھی حدیث کے لفظ سنتے ہوئے اندازہ ہو جاتا تھا کہ یہ لفظ ہمارے آقا کے ہو ہی نہیں سکتے, یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہو ہی نہیں سکتی, اور اگر حدیث مبارک صحیح ہوتی تھی تو ایسے معلوم ہوتا تھا ان کو خوشبو آ جاتی تھی ان الفاظ سے کہ باقی یہ الفاظ جو ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اسی کو کہتے ہیں ذوق سلیم, کہ اللہ جن کو ذوق سلیم عطا فرما دیتے ہیں اور جن کو حدیث کی پرکھ عطا فرما دیتے ہیں. اسی لیے امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے جب امام بخاری کو دیکھا اور آپ نے حضرت امام مسلم یعنی اتنی بے قابو ہو گئے محبت میں جذبات میں آگے کہنے لگے کہ دعنی اکبلک یا استاذ الاستاذین ویا فرمایا طبیب الحدیث, حضرت امام مسلم نے کہا کہ امام بخاری سے کہ حضرت مجھے چھوڑے میں آپ کے پاؤں کو بوسا دینا چاہتا ہوں. امام مسلم جیسا آدمی کہنا ہے میں آپ کے پاؤں کو بوسا دینا چاہتا ہوں, تم تو استادوں کے استاد ہو اور حدیثوں کے طبیب ہو, تمہیں پتہ لگ جاتا ہے کہ کون سی حدیث بیمار ہے اور کون سی حدیث ٹھیک ہے. تو آپ نے ان کو لقب دیا فرمایا کہ آپ طبیب الحدیث ہیں, فی الالہی کہ جب حدیث کی کوئی بیماری ہو تو گویا طبیب کے پاس آ گئی, ابھی طبیب اس کا علاج کر کے بتلا دیں گے کہ یہ حدیث ٹھیک ہے اور یہ حدیث جو ہے غلط. اتنا بڑا, اس لیے اللہ تبارک و تعالی جن لوگوں کو یہ مقام عطا فرماتی ہیں, جن لوگوں کو یہ پرکھ عطا فرماتی ہیں, اسی لیے آج تک ائمہ آج تک امت ان کی جو قدر کر رہی ہے تو ان کی کوئی محنتیں ہیں نا, اللہ تبارک و تعالی ان کی محنتوں کو قبول فرما لے. اس لیے فرماتی ہیں, یہ دو روایتیں نقل ہو گئی, اب فرماتی ہیں وہ قوله تبارک و تعالی, فرمایا کہ اس جہنم میں جس جہنم کا اتنا بڑا سخت عذاب ہے, لا یصلاها الا الاشقى اي لا يدخلها دخولا يحيط به من جميع جوانبه. اب دیکھیں مفسر اسی میں اشارہ کر رہا ہے, اپنی تفسیر میں اشارہ کر رہا ہے کہ نہیں داخل ہوگا اس جہنم میں ایسا داخل ہونا کہ جہنم اس کو ہر طرف سے گھیر کے اندر رکھ لے, مگر کافر اشارہ کر دیا کہ بھئی ہو مومن اگر کبھی داخل بھی ہوا الحمدللہ کہ اگر مسلمان کبھی داخل بھی ہوا تو بعض بطور سزا کہ اپنے گناہوں کی تھوڑی بہت سزا بھگت لے اور جب اللہ چاہیں گے اس کو نکال لیں, لیکن کہتے ہیں کہ ایسا دخولن یحیط بہ من جمیع جوانبہ یعنی ایسا داخل ہونا کہ آگ اس کو ہر طرف سے ڈھانپ لے,
یہ کافر کے لیے ہوگا، مسلمان کے لیے نہیں ہوگا. اللہ تبارک و تعالی یعنی یوں سمجھ لیں، بعض علماء نے ایک اچھی تشبیہ دی ہے بیان کرنے کے لیے. انہوں نے کہا دیکھو نا کہ سنار کو جب سونا دیتے ہو اس کو بھی تو آگ میں ڈالتا ہے، تو آگ میں کیوں ڈالتا ہے؟ ذرا دیکھنے کے لیے کہ اس میں گند کتنا ہے، کھوٹ کتنا ہے اور خالص کتنا ہے. اگر کسی مسلمان کو جہنم میں ڈالا بھی گیا تو بس اسی لیے کہ ذرا گناہ شناہ ختم ہو جائے، پاک ہو جائے، تاکہ جنت میں جانے کے قابل ہو جائے اور لائق ہو جائے اور صاف ہو جائے. اور ایک ہوتا ہے کہ آپ لکڑی کو آگ میں ڈالتے ہیں کہ جلتے جلتے کولا بن جائے، تو وہ بھی تو ڈالی جاتی ہے. اور ایک چیز کو آپ آگ میں ڈالتے ہیں کہ ذرا گرم ہونے کے بعد فیصلہ ہو جائے کہ اس میں گند کتنی تھا اور خالص چیز کتنی تھی. اسی لیے جیسے علماء نے فرمایا کہ اب دیکھو کہ ایک کپڑا ہوتا ہے، اور بعض علماء نے بڑی اچھی تشبیہ دی ہے، انہوں نے کہا خدا کے بندے دیکھو تم کپڑا پہنتے ہو، تمہارے کپڑے کو پیشاب کا قطرہ لگ گیا، تمہارے کپڑے کو گندگی لگ گئی، تمہارے کپڑے میلے ہو گئے، تم وہ کپڑے علیحدہ پھینکتے ہو دور. کہتے ہیں چھوڑ چھوڑ چھوڑ، بچے اگر ہاتھ لگائیں کہتے ہیں ہاتھ نہ لگانا، گندے کپڑے ہیں، گندے ہیں، گندے گندے، ان کو ہاتھ مت لگانا، خیال کرنا، دور پھینک دیتے ہو. پھر علیحدہ اس کی گٹڑی باندھ کے اور دور پھینکتے ہو کہیں مجھے بو بھی نہ آئے، اور پھر دھوبی کو دیتے ہو، دھوبی لے جاتا ہے، اس کو جناب آگ پہ چڑھاتا ہے، پانی میں کھولتے ہوئے گرم پانیوں میں ڈالتا ہے، اس کے اندر پھر پاؤڈر ڈال کے صفائیاں کر رہا ہے، اور کبھی دیہات ہو تو اس کپڑے کو لے کے پھٹے پہ مار رہا ہے زور لگ جائے، اتنی سزا دیتے ہو اور میرے گناہ کرو میں تمہیں کچھ نہ کہوں. تمہارے کپڑے کو معمولی سی گندگی لگ گئی، تمہارے کپڑے کو پیشاب کا، کبھی تم اس کو پھینکتے ہو، کبھی دور کرتے ہو، کبھی دھوبیوں کو دیتے ہو، کبھی آگ کے گرم پانی میں ڈلواتے ہو، اور پھر بھی ٹھیک نہیں ہوتے تو کلوریکس کا اوپر تیزاب پھینکواتے ہو، پھر بھی ٹھیک نہیں ہوتا تو پھر پھٹے پہ اسے مرواتے ہو. پر میں ایک کپڑے کو پاک کرنے کے لیے تم کتنی محنت کر رہے ہو، اگر تم سے گناہ ہو جائے تو میں نے بھی تو بندے کو پاک کرنا ہے. اس لیے اس کے لیے بھی اگر عذاب ہوگا تو اس کو پاک کرنے کے لیے ہوگا. اسی لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر مسلمان گناہگار کو جہنم میں ڈالا گیا تو حدیث میں لفظ ہیں کہ جب وہ پاک ہو جائے گا، جب وہ صاف ہو جائے گا، اذا نقو وطہروا، جب وہ پاک کر لیا جائے گا تو اس کو جہنم سے نکالا جائے گا، اور پھر اللہ اس کو جنت کے نہروں میں حکم دیں گے کہ غسل کرو. جنت کے نہروں میں جب غسل کرے گا تو سب نشان وشان مٹ گئے، اور چودھویں کی چاند کی طرح چہرہ روشن ہو گیا، اور جناب اللہ فرمائیں گے اب عزت کے ساتھ جنت میں جائے، کوئی یہ نہ دیکھے کہ جہنم کا عذاب بھگت کے آ رہا. اللہ تبارک و تعالیٰ تو اتنے کریم ہیں اپنے بندوں پر. اس لیے حدیث پاک میں بھی آیا، اس لیے مفسر نے فرمایا کہ اے لا یدخلھا دخولاً یحیط بہ، ایسا دخول نہیں ہوگا اس کا کہ اس کو ہر طرف سے آگ ہمیشہ کے لیے ڈھانپ لینا. ثم فسر فسرہ فقال، اللہ پاک نے فرمایا کہ اشکا وہ بدبخت ہے کون؟ فرمایا الذی کذب وتولی، الذی کذب بقلبہ، یعنی دل سے بھی تکذیب کی، وتولی ای عن العمل بجوارحہ وارکانہ. فرمایا کہ کذب تصدیق، چونکہ تصدیق دل کا کام ہے نا کہ تصدیق کرے یا تکذیب کرے، اور جی میرا دل ہی نہیں مانتا، مجھے تو جھوٹا لگتا ہے. آپ کہتے ہیں نا کسی آدمی کے بارے میں پوچھا جائے کہ جی فلاں آدمی کیسے، ہم کہتے ہیں جی مجھے تو جھوٹا لگتا ہے، میرا تو دل نہیں مانتا، چونکہ یہ تصدیق جو ہے یہ دل کا نام ہے. اور کذب دل سے تکذیب کی، وتولی تولا کا معنی اعراض کیا کہ منہ پھیر کے چل دیا، اللہ کے نبی سے، اللہ کے قرآن سے، اللہ کے احکام سے. تو اسی لیے تصدیق جو ہوتا ہے اس کا تعلق دل سے ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحمت فرمائے، مفسر فرماتی ہیں لا یصلاها الا الاشقى، نہیں داخل ہوگا ہمیشہ کے لیے اس میں مگر جو بڑا بدبخت ہے. اور بڑا بدبخت کون ہے؟ الذی کذب وتولی، الذی کذب بقلبہ وتولی عن العمل بارکانہ وجوارحہ، کہ جس نے دل سے تکذیب کی اور اعراض کیا، یعنی اپنے جوارے سے، اپنے ہاتھوں اور پاؤں سے اطاعت نہ کی. قال الامام احمد حدثنا موسیٰ ابن حسن ابن موسیٰ قال حدثنا ابن لحیٰ قال حدثنا عبداللہ بن سعید المقبری عن نبی حریث رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يدخل النار الا شقی قیل فمن الشقی قال الذي لا يعمل بطاعة ولا يترك الا ما سيا. اس حدیث سے پاک میں آتا ہے
حضرت سیدنا ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور پاک نے فرمایا کہ لا يدخل النار الا شقی، نہیں داخل ہوگا جہنم میں مگر بدبخت. کیوں اچھے بخت والا جہنم میں کیوں جائے گا؟ اچھے بخت والے تو وہ ہوں گے، اما الذین سعدوا ففی الجنہ، جو اچھے بخت والے لوگ ہوں گے وہ جنت کے اندر ہوں گے. اما الذین شقوا ففی النار، فرمایا جو بدبخت ہوں گے وہ جہنم کے اندر ہوں گے. میرے آقا نے فرمایا لا يدخل النار الا شقی، کہ جہنم میں داخل نہیں ہوگا مگر بدبخت. صحابہ نے پوچھا ومن الشقی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ شقی کس کو کہتی ہیں؟ حضور نے فرمایا لا يعمل بطاعت للہ، کہ جو اللہ کی اطاعت میں عمل نہ کرے. ولا يترک معصیتا للہ، اور جتنی نافرمانی ہے اس کو نہ چھوڑے، کہ جب دیکھو نافرمانی، جب دیکھو نافرمانی، جب دیکھو نافرمانی. قرآن کا بھی منکر ہے، انبیاء کا بھی منکر ہے، رسولوں کا بھی منکر ہے، آخرت کا بھی منکر ہے، اسلام کا بھی منکر ہے، اعمال صالحہ کا بھی منکر ہے. تو فرمایا یہ شقی ہوتا ہے اور یہ بدبخت ہوتا ہے، اسی لیے آیا نا کہ شقی یا سعید. اما الذین شقوا ففی النار لهم فیها زفیر وشہیق، اور اسی طرح سے اما الذین سعدوا ففی الجنہ، کہ جو لوگ بخت والے ہوں گے، جن کے حظ اور نصیب میں اللہ نے اپنی رحمت سے، اللہ نے اپنے فضل سے، اپنے کرم سے فیصلہ فرما دیا ہوگا، وہ اصحاب جنت ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں سعداء میں بنائے اور اشقیاء میں نہ بنائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں دنیا میں بھی سعداء کی صحبت نصیب کرے، دنیا میں بھی سعداء کا تعلق نصیب کرے، اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان کے ساتھ اٹھائے. اس لیے فرماتے ہیں وقال الامام احمد رحمہ اللہ تعالی حدثنا يونس الشريعي قال حدثنا فلان هلال بن علي ان طه بن يسار عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم كل امتي تدخل الجنه يوم القيامه الا من ابى. اس حدیث مبارک میں حضرت امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے سند سے روایت کی ہے حضرت ابی ہریرہ سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. حضرت ابی ہریرہ فرماتے ہیں حضور پاک نے فرمایا کل امتی تدخل الجنت یوم القیامت الا من ابا، قیامت والے دن میری امت جو ہے وہ جنت میں داخل ہوگی مگر وہ جس نے انکار کیا، جس نے انکار. قالوا ومن یابا یا رسول اللہ، صحابہ نے پوچھا کہ حضور کون ہے جو انکار کرے، اس سے کیا مراد ہے؟ آپ نے فرمایا قال من اطاعنی دخل الجنت ومن اصانی فقط ابا. رواہ البخاری و محمد بن سنان فلیہن بہی. حضور پاک نے فرمایا من اطاعنی دخل الجنت ومن اصانی فقد ابا، جس شخص نے میری اطاعت کی تحقیق وہ جنت میں داخل ہوگا، اور جس نے میری نافرمانی کی وہ ان لوگوں میں آیا جو ابا والے ہیں، یعنی وہ جہنم میں جائے گا. اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم نے فرما دیا کہ جو شخص حضور کی اطاعت کرے گا، حضور کے فرامین پہ عمل کرے گا، حضور کے احکام پہ چلے گا، حضور نے جو درس دیا ہے عقائد کا، عبادات کا، معاملات کا، یہ نہیں ہوتا کہ ایک چیز میں اطاعت کرے اور ایک میں مخالفت کرتا رہے. ایک چیز میں ہاں ایک ہے، انسان ہے، کمزور ہے، ضعیف ہے، اپنی طرف سے وہ بیچارہ نہیں چاہتا کہ میں نافرمان بنوں، لیکن کبھی کبھی گناہ ہو گیا، غلطی ہو گئی، نافرمانی ہو گئی، تو اس کا بھی انسان کو اللہ نے علاج بتلا دیا کہ توبہ کرو. اگر گناہ ہو جائے، اگر غلطی ہو جائے، بڑے سے بڑا کبائر میں بھی مبتلا ہو جائے، فرمایا توبہ کرو. التائب من الذنب کم اللہ ذنب له، فرمایا جب توبہ والا توبہ کر لیتا ہے گناہ سے تو گویا اس کا گناہ رہا ہی نہیں، گویا اس کا گناہ ہمیشہ کے لیے اللہ نے مٹا دیا اور ختم کر دیا. اسی طرح اگر حقوق العباد ہے تو ادا کرے، اللہ کے حقوق ہیں تو توبہ کرے، اور جتنی ادا کرنے کی توفیق ہے وہ ادا کرتا رہے. اس لیے فرمایا کہ جس نے بھی میری اطاعت کی، کیونکہ اب مسلمان جو ہے، مومن جو ہے، الحمدللہ ہمارے یہاں مشکل یہ ہو گئی ہے کہ ہم سارے لوگ اکثر جو ہے نا، ہمارے بھائی وہ قانونی مسلمان ہیں. قانونی مسلمان کا مطلب ہوتا ہے کہ پاسپورٹ میں بھی مسلم لکھا ہوا ہے، اور ان کے رجسٹریشن کارڈ پر بھی مسلم لکھا ہوا ہے. ان سے کوئی پوچھے بھی تم کون ہو تو کہہ دیتے ہیں مسلمان ہیں. اچھا بھی تم کیسے مسلمان ہو؟ نے کہا ختنہ بھی کرایا ہوا ہے، کلمہ بھی پڑھتے ہیں، اور کیا چاہیے؟ یہ دو چیزیں تھوڑی ہیں. بس اسلام ہمارا پکا ہو گیا کہ ایک ہم زبان سے کلمہ پڑھاتے ہیں، دوسرا ختنہ کراتے ہیں.
انہوں نے یہی سمجھ رکھا ہے کہ بھئی اسلام اسی کا نام ہے، اس سے زیادہ اگر کبھی وہ نماز پڑھ لیں تو اللہ پہ احسان جتلاتے ہیں اور باقاعدہ فوٹو لگتے ہیں کہ آج فلاں صاحب نے نماز پڑھی۔ اگر عمرہ کر لے سبحان اللہ، پھر تو سمجھے وہ اللہ سے مل گئے، آسمان پہ پہنچ گئے۔ اور اگر حج نصیب ہو جائے تو کیا کہنے ہیں، پھر تو جناب خود خضر بن گئے۔ یہ جو ہے نا، یہ سب سے بڑی ہمارے یہاں غلطی ہے، کیونکہ معاشرہ جو ایسا بن گیا ہے، اب لاکھوں آدمی کلمہ پڑھنے والے ہیں اور نمازی دس ہیں، اللہ کی آبادی 10,000 ہے، مسجدیں 10 بنی ہوئی ہیں، نماز پڑھنے میں 100 آدمی بھی نہیں آتے، اور محلے کی آبادی کے بچے جو ہیں مثلا 2,000 بچہ کالج میں جاتا ہے، ان سے قرآن سنو تو 10 بچوں کو بھی نہیں آتا، ان سے نماز پوچھو 10 بچوں کو بھی نہیں آتی۔ تو ہم لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ اسلام قانونی جو ہے نا وہ کافی ہے، وہ اس کا نام پاسپورٹ میں لکھا ہوا یہودی بس یہودی ہے، اس کا نام لکھا ہوا عیسائی عیسائی، ہمارا لکھا مسلم مسلمان ہے بس، جب ہم نے پاسپورٹ میں لکھ دیا مسلمان تو بس ٹھیک ہے، مسلمان ہو گئے، ختم ہو گئی بات۔ آئیڈینٹی کارڈ میں جی ہم نے باقاعدہ لکھوایا ہوا ہے کہ ہم مسلمان ہیں، اور اعمال ہم ایسے کرتے ہیں کہ شیطان شرم آ جائے، کافر تو کافر، کافر کیا شرم آ جائے، شیطان بھی شرم آ جائے۔ میرے خیال میں شیطان بھاگ جاتا ہوگا، کہتا ہوگا اللہ میاں یہ تیرے بندے اتنی آگے نکل گئے ہیں کہ مجھے پڑھانے والے ہیں، اب ان کو کوئی ضرورت نہیں رہی میرے وسوسے دینے کی، میرے ان کو بہکانے کی ضرورت نہیں رہی، اب تو یہ میرے بھی کان کترنے والے ہیں، مجھے بھی بہکا لیں گے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس لیے ہمیشہ یاد رکھو، ایمان دل میں تصدیق ہو، زبان پر اقرار ہو، اور پورے بدن سے اس کا اظہار ہو، یوں سمجھ، یعنی دل میں بھی اگر ایمان نہیں تب بھی مسلمان، دل میں ہے زبان پہ کلمہ نہیں لایا تب بھی مسلمان، دل میں بھی ہے زبان پہ بھی لے آیا ہے لیکن بدن سے ظاہر نہیں ہو رہا، نہ نماز ہے نہ روزہ ہے نہ حج ہے نہ زکات ہے نہ ادائے فرائض ہے نہ حلال اور حرام کی تمیز ہے، وہ سمجھو پھر بھی ایمان۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں کامل ایمان نصیب فرمائے۔ فرماتے ہیں وقوله تبارک و تعالی وسیجنبھا الاتقی، ای وسیزحزح عن النار التقی النقی الاتقی، ثم فسره بقوله الذی یؤتی ماله یتزکا ای یصرف ماله فی طاعۃ ربه لیزکا نفسه وماله وما وهبه اللہ من دین و دنیا۔ اللہ نے فرمایا، اب یہ تو پہلا تھا نا کہ ان لوگوں کا اشکا کا بیان تھا کہ آگ میں کون جائے گا، اشکا، اشکا کون تھا، الذی کذب وتولی، اب اس کے مقابلے پہ آیا، چونکہ سنت اللہ ہے جہاں جہنمیوں کا ذکر آئے گا پھر جنتیوں کا ذکر بھی آئے گا، جہاں اشکیا کا ذکر آئے گا سعدا کا ذکر بھی آئے گا، جہاں اہل نار کا ذکر آئے گا اہل جنت کا ذکر بھی آئے گا، جہاں مومن کا ذکر آئے گا کافر کا ذکر بھی آئے گا، تاکہ بات سمجھ آئے۔ فرمایا وسیجنبھا الاتقی ای وسیزحزح عن النار، اور آگ جہنم سے دور ہوگا کون، اتقی النقی الاتقی، وہ جو ڈرنے والا اپنے بدن کو گناہوں اور نافرمانی سے صاف کرنے والا، اللہ کا زیادہ ڈر اپنے دل میں رکھنے والا، کیوں جب دل میں ڈر آ گیا تو گناہ کا تو سوال ہی پیدا ہے، اصل چیز یہی ہے نا کہ اللہ کا خوف دل میں پیدا ہو جائے۔ لوگ استاد کیوں بناتے ہیں، پیر کیوں بناتے ہیں، اصل پیر بنانے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آدمی مرشد لے، پیر بنائے، بیعت کرے، تعلق رکھے، کیا مانا، تاکہ وہ اللہ کا خوف اس کے دل میں جاگوزی کر دے، اس کی بیماریوں کا علاج کرے، اس کی ہدایت کا اس کو سبب بتلائے، راستے بتلائے، اور اس کو دین حق پہ چلائے، اور اللہ سے ڈرنے والا بنا دے۔ جب دل میں اللہ کا ڈر آ جائے گناہ کا سوال ہی بس۔ ایک آدمی جب اللہ سے ڈر رہا ہے تو کفر کرے گا، اللہ سے ڈر رہا ہے شرک کرے گا، اللہ سے ڈر رہا ہے چوری کرے گا، اللہ سے ڈر رہا ہے زنا کرے گا، کرے گا تب جب ڈرے گا نہیں، جب ڈرے گا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس لیے فرمایا سب سے بڑا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے یہاں تمہارے عزت والا کون ہے، جو سب سے زیادہ ڈرنے والا، سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہے، اس کی اللہ کے ہاں زیادہ عزت، کیوں جو جتنی زیادہ ڈرے گا
اتنی چھوٹے چھوٹے کام سے بھی بچے گا. جیسے کہ میں نے پہلے بھی شاید کبھی عرض کیا تھا, حضرت حاجی امداد اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ, ان کے بارے میں کتابوں میں لکھا ہے کہ پرانے زمانے کا واقعہ ہے, اس وقت لوگ جو ہے اونٹوں پہ سفر کرتے تھے مدینہ منورہ کا, کاریں موٹریں اور بسیں اور ٹرک یہ چیزیں تو تھی نہیں, اونٹوں پہ سفر ہوتا تھا. تو آپ نے ایک اونٹ کرائے پر کیا اور بدو سے بات کر لی کہ بھئی یہ میرا سامان ہے اور میں نے مدینہ پاک جانا ہے, کتنا کرایہ ہوگا؟ اس نے کہا حضرت اتنی کرایہ ہوگا, طے ہو گئی بات, وقت مقرر ہو گیا. ان کے ایک دوست سے ملنے والے تھے, وہ حضرت کی خدمت میں آئے, ایک لفافہ لے کر ایک خط تھا اور کہا کہ حضرت آپ چونکہ مدینہ منورہ جا رہے ہیں تو اگر مہربانی ہوگی کہ میرا خط جو ہے فلاں آدمی کو مدینہ شریف میں دے دیں. تو آپ نے فرمایا کہ بھی بالکل ٹھیک ہے, مجھے کوئی اعتراض نہیں, میں آپ کا خط پہنچا دوں گا انشاءاللہ, لیکن ایک منٹ ٹھہر جاؤ, وہ بدو آ جائے. تو اس نے کہا حضرت میرے خط کا بدو سے کیا تعلق ہے؟ خط آپ نے لے جانا ہے. فرمایا جب میں نے اس کو سامان دکھایا ہے تو اس سامان میں تمہارا خط شامل نہیں تھا. تو اب یہ خط کا جو وزن بڑھ رہا ہے تو قیامت میں اس کا جواب کون دے گا اللہ کو؟ ہم تو بہادری یہ سمجھتے ہیں نا کہ 20 کلو کی اجازت ہے, 50 کلو چڑھا دو. ہم سمجھتے ہیں یہ بڑا کام کا آدمی ہے, جی 20 کلو لے جانا تھا, 50 کلو کندھے پر, 10-10 کلو ہاتھ میں, باقاعدہ ماشاءاللہ کارٹون بن کے 200 کلو جی سامان نکال. یہ نہیں ہے کہ قیامت میں حقوق والی بات ہے. ہم اپنی عزت یہ سمجھتے ہیں کہ ہم گئے اور انہوں نے کہا کہ حضرت اچھا آپ کا سامان کہاں ہے, ٹھیک ہے جی مکی صاحب کا سامان ہے, ٹیگ لگاؤ اور ڈال دو, اس کے باپ کا جہاز ہے جو کہہ رہا ہے, وہ مالک ہے جی, وہ تو نوکر ہے, وہ تو ایک ملازم ہے کاؤنٹر پہ کھڑا ہے, اس کی ڈیوٹی اگر کہہ رہا ہے خیانت کر رہا ہے, اور تم جانتے ہو کہ اس کو چھوڑ دینے کا کوئی اختیار نہیں. اس نے اپنے محکمے سے بددیانتی کی, اپنے کمپنی سے بددیانتی کی, اس نے اپنے حقوق میں خیانت کی, اپنی نوکری میں خیانت کی, اور تم اس کو بہادری سمجھ رہے ہو کہ جناب میں اتنی سامان لے کے نکل گیا. لیکن یہ پتہ تو قیامت میں لگے گا جب ایک بولے گا ہمیں حساب دینا ہوگا, آج تو ہم نکل گئے. بڑے بڑے ماشاءاللہ عقل والے کہتے ہیں جی ہم تو جناب 1 ریال ڈالتے ہیں اور فون کر لیتے ہیں 50 ریال کا. اللہ کے بندے تم میں بندہ نہ دیکھے, انسان نہ دیکھے, مشین نہ دیکھے, خدا بھی دیکھ رہا ہے کہ نہیں دیکھ رہا؟ اس کے ہاں کوئی حساب کتاب ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اگر وہ حساب کیا ہے کہ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, اگر اچھا کام ذرے کے برابر ہے تو حساب ہوگا, اگر ذرے کے برابر برائی ہے تو اس کا بھی حساب ہو. اب جناب جیسے آپ جاتے ہیں, مثال کے طور پر آپ کے پاس ایک چیز ہے, آپ کا وہ حق بنتا تھا 10 روپے کا, آپ نے 10 لے لیے ہیں, تو یہ 10 جو آپ نے لیا ہے یہ آپ کے لیے ظلم ہے, آپ کے لیے حرام ہے, آپ نے دھوکہ دیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس لیے فرماتی ہے کہ جنت میں وہ جائے گا اور جہنم سے وہ آدمی دور ہو جائے گا جو تقی ہو, نقی ہو اور اتقا ہو, تینوں لفظ جمع کر دیے مفسر نے, کہ جو تقی ڈرنے والا, نقی صاف ستھرا, اتقا بہت زیادہ اللہ کا ڈر دل میں بسانے والا, اللہ اس کو جہنم سے دور کر دیں گے. اس لیے ایسی چھوٹی, حتیٰ کہ آپ دیکھیں کہ جب کافروں کے خلاف, انگریزوں کے خلاف ہمارے علماء نے, ہمارے اکابر نے ترک موالات کی ایک تحریک چلائی تھی کہ بھی انگریزوں کے معاملات سے بائیکاٹ کرو, کہ ہم انگریزوں کو نہیں مانتے. اب انہوں نے جناب گاڑی پہ تو سفر کرنا ہوتا تھا, اور ٹرین اور گاڑیاں اور سارا کچھ یہ تو انگریزوں کا تھا, تو وہ اتنی احتیاط کرتے تھے کہ جتنے پیسوں کا ٹکٹ بنتا ہے اتنے پیسے خیرات کر دو, کسی غریب کو دے دو, تاکہ ہمارے کھاتے میں تو نہ رہے نا. اور ٹکٹ نہیں لیا, ٹکٹ نہیں لیتے بھی, ہم نے تو ان کو ماننا نہیں ہے, لیکن اتنا جو نقصان کر رہے ہیں تو کسی نہ کسی طرح ادا ہو جائے. اس لیے بعض علماء نے اتنی احتیاط کی ہے کہ یعنی ساری زندگی جو تنخواہ لیتے رہے مدرسے سے, جب موت کا وقت قریب آیا حساب کر کے ساری واپس کر, کہ اب اللہ نے ہمیں پیسے دے دیے ہیں مدرسے والے واپس کر, کیوں پتہ نہیں میں نے تنخواہ لی 8 گھنٹے کی اور 7.5 گھنٹے پڑھایا ہو, میں نے تنخواہ لی 8 گھنٹے کی اور میں نے 7 گھنٹے پڑھایا ہو, تو 1 گھنٹہ جو میں کھاتا گیا, 1-1 گھنٹہ اگر روز مہینے کا کھاؤ تو مہینے میں تو 30 گھنٹے کھا گئے آپ, کتنے دن آپ کے ذمے پڑ گئے؟
تو ایک ایک ذرے کا حساب ہوگا. ڈرنے کا معنی یہی تو ہوتا ہے کہ اللہ سے ڈرنے والا ہو, اللہ کے حق بھی ادا کرے اور بندوں کے حق بھی ادا کرے. فرمایا پھر اللہ پاک اس کو جہنم سے دور کر دیں گے. اور اس کی پھر اللہ نے تفسیر بیان کی کہ وہ اتقی کون ہے, الذی یؤتی مالہ یتزکا. کیونکہ مال کا خرچ کرنا بڑا مشکل ہے نا, یصرف مالہ فی طاعت ربہ, اللہ کی طاعت میں اپنا بدن بھی خرچ کرتا مال بھی خرچ کرتا ہے, لیزکا نفسہ ومالہ, تاکہ بدن کو بھی پاک کر لے اپنے مال کو بھی پاک کر لے. وما وہبہ اللہ من دین و دنیا, جو اللہ نے اس کو دین اور دنیا کی نعمتیں دی ہیں. کیونکہ قیدا ہوتا ہے آدمی بدن لگا دیتا ہے, آپ کو کہیں نا بھی نماز پڑھنے یار چار رکعت ذرا نفل پڑھ لو, پڑھ لو گے. آپ کو کہیں کہ دس ریال خیرات کر رہی ہے, ذرا مشکل ہوتا ہے. لیکن جو آدمی اپنے مال کو بھی اللہ کے راستے میں لگا رہا ہے, لازمی بات ہے کہ وہ اپنے بدن کو بھی اللہ کے راستے میں لگائے گا تاکہ میرا مال بھی پاک ہو جائے اور میرا نفس جو ہے وہ بھی پاک ہو جائے. یعنی اتنی احتیاط ہوتی تھی. اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے, ہمارے استاد سے ماشاءاللہ وہ مدرسے کے قلم سے خط لکھ رہے ہیں اور خط ختم ہو گیا, تو میں نے مثلاً کہا کہ حضرت مجھے خط چاہیے, تو کہا اچھا آپ کے پاس قلم ہے کاغذ ہے؟ کہا حضرت یہ کاغذ بھی ہے قلم. شریف آدمی, یہ تو مدرسے کا ہے, یہ تو مدرسے کے پیسوں سے آیا ہے, مدرسے کی اسٹیشنری ہے, مدرسے کا کاغذ ہے, مدرسے کا قلم ہے. تو میں تمہارا خط تو ذاتی معاملے میں لکھ رہا ہوں, مدرسے کے معاملے میں تو نہیں لکھ رہا. اتنی احتیاط ہوتی تھی علماء. حضرت بنوری رحمت اللہ علیہ, میرا اپنا تجربہ ہے, میں جب بھی کبھی کراچی آتا تھا چھوٹا تھا تو حضرت سخت ناراض ہوتے اگر میں ان کے پاس قیام نہ کرتا. تو فرماتے کہ جب بھی آؤ ٹھہرنا تم نے میرے پاس. تو اب ہم ڈر کے مارے کیا کرتے تھے کہ بھی وہاں اٹیچی کیس بھی رکھ دیا, سامان بھی وہیں رکھ دیا, اور حضرت کو بھی کہہ دیا حضرت ہم آپ کے پاس ٹھہرے ہوئے ہیں, اور پھر بھاگ گئے دوستوں کے پاس ادھر ادھر اپنے کام شام کر کر کے. دو تین دن کے بعد پھر کسی وقت حضرت کو نماز کے بعد مل لیا تو پھر حضرت پھر ناراض ہو جاتے, تم نے کھانا نہیں کھایا. میں کہا حضرت کام ہوتا ہے تو دیر ہو جاتی. اچھا پھر کھانا مدرسے سے لیا, مدرسے سے کھانا منگوا لیتا کبھی کبھی کہ حضرت ناراض نہ ہوں, اور ساتھی آ جاتے کھانا منگوا لیتے اور کھلا دیتے ان کو. تو جب میں جانے لگتا تو حضرت بلاتے اپنے مسجد, کبھی کتنے دن کھانا کھایا ہے؟ انہوں نے کہا جی چار دن کا. کہا میری تنخواہ سے کاٹ لیں, یہ میرے مہمان ہیں, مدرسے کے مہمان نہیں. جب میرے مہمان ہیں تو کھانے کا پیسے میں نے دینے, مدرسے نے تو ان کو دعوت نہیں دی تھی, نہ مدرسے کا انہوں نے کوئی کام کیا ہے کہ مدرسے کا کھائیں. یعنی اندازہ کرو تقوی کا. اور آج تو جناب پورے کے پورے زکاتے ہضم ہیں اور صدقات ہضم ہیں, اور نہ حلال کا پتہ ہے اور نہ حرام کا پتہ ہے. آج تو بڑا اسی کو کہتے ہیں جو بہت زیادہ کھانے والا ہو, وہ بڑا ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو اللہ ہمیں بچائے, اللہ اپنی رحمت سے بچائے, ورنہ ہم بندے ہیں, ہماری کیا طاقت ہے کہ ہم بچ سکیں. اللہ پاک آپ کو بھی اور مجھے بھی حرام سے بچائے اور حلال کی توفیق دے. ایک عورت کو ایام آئے حیض کے, لیکن جو اس کے دن مقرر ہیں اس سے بعد بھی خون آ رہا ہے, تو یہ قاعدہ ہوتا ہے کہ بھئی بعض جگہ پانی بدل جانے سے, فضا بدل جانے سے, ہوا بدل جانے سے ایام میں گڑبڑ ہو جاتی, اور کبھی اپنے بیچاری وہ گولیاں کھاتی ہیں تاکہ ان دنوں میں مجھے حیض نہ آئے اور میں پاک رہوں, ان سے اور زیادہ گڑبڑ ہو جاتی ہے ماشاءاللہ. تو پہلے پانچ دن آتا تھا, پھر بیس دن آتا رہتا ہے, گولی کا فائدہ یہ ہوتا. تو بہرحال اس کا مسئلہ یہ ہے, علماء نے لکھا ہے کہ وہ اپنی عادت پوری کر لے بس. اور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ دس دن, دس دن تک وہ سمجھے کہ مجھے حیض ہے. دس دن کے بعد چاہے خون آتا رہے, وہ غسل کرے, نماز پڑھے, طواف کرے, ہر شے کرے احتیاط کے ساتھ, یہ نہیں کہ کوئی چیز کرے. وہ بیماری شمار ہوگی, پھر حیض شمار نہیں ہوگی. کہتے ہیں جی ہمارے ملک میں تو سید بہت زیادہ ہیں, اور یہاں مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں تم جانتے ہو کہ یہاں نہیں ہیں. یہاں بھی بہت زیادہ ہیں ماشاءاللہ, مدینہ منورہ میں بھی سید ہیں, مکہ مکرمہ میں بھی سید ہیں, لیکن ہمارے یہاں چونکہ بھیک مانگتے ہیں, پیر بنتے ہیں, نظر زیادہ آتے ہیں. یہاں اللہ سے مانگنے والے ہیں, تمہیں نظر کیوں آئے؟ نہ کبھی تمہارے پاس وہ بھیک مانگنے آئیں گے, نہ تم سے کوئی بوہل لینے آئیں گے, نہ نظر نیاز نہ چڑھاوے پہ آئیں گے, اس لیے تمہیں نظر نہیں آتے. ورنہ الحمدللہ یہاں بہت سید ہیں, مدینہ منورہ میں بہت سید ہیں,
اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد پورے دنیا میں موجود ہے، ہر ملک میں الحمدللہ موجود ہے، گو وہ اولاد حضرت فاطمہ کے بطن سے ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بیٹا یعنی زندہ نہیں رہا، آپ کے تمام بیٹوں کی وفات ہو گئی، پھر اللہ نے آپ کی بیٹیوں کو اولاد دی، اولاد کی اولاد، اولاد کی اولاد، اولاد کی اولاد جو ہے وہ آگے چلی، لہذا الحمدللہ مکے میں بھی ہیں، مدینہ میں بھی ہیں، ہر جگہ ہیں، لیکن فرق یہی ہے کہ یہاں اللہ سے مانگنے والے ہیں، وہاں تم سے مانگنے والے ہیں، جو تم سے مانگے وہ نظر آئے گا، جو اللہ سے مانگے وہ کیسے نظر آئے گا، ورنہ ہر جگہ ہیں الحمدللہ، فکر نہ کرو تم. اگر کوئی آدمی اپنے پاس تصویر رکھتا ہے کوئی ایسی بات نہیں، حضور پاک نے تو ہمیشہ انگلیوں پہ پڑھا ہے، یہ بات یاد رکھیں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ اللہ اکبر اللہ اکبر انگلیوں پہ پڑھا ہے، تاکہ ایک ایک پور ایک ایک جوڑ قیامت میں گواہی. اور بعض لوگوں نے سمجھا ہے کہ جیسے ہم مثلا گاڑی پہ چڑھ کے نماز پہ آ جائیں، یا جیسے ہم نے سپیکر رکھ لیا اور آواز تاکہ لوگوں کی نماز ٹھیک ہو جائے، اس لیے کہ بھی اس کے ذریعے اگر ہمیں ذکر یاد آ جاتا ہے ہم کچھ نہ کچھ پڑھ لیتے ہیں، تو انہوں نے کہا کوئی ایسی بات نہیں. بعض صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین سے یہ آتا ہے کہ ان کے پاس گو ضعیف حدیث ہے کہ گٹھلیاں تھیں، بعض میں آتا ہے دھاگا تھا اس پہ انہوں نے گرہ لگا دی تھی، ایسی باتیں بھی ملتی ہیں. بہرحال افضل اعلی اولا یہ ہے کہ آدمی انگلیوں پہ پڑھے اور بغیر حساب کے پڑھتا رہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو زیادہ سے زیادہ اجر عطا فرمائیں. اور اگر کوئی لوگ رکھتے ہیں تسبیح تو کوئی ایسی لڑائی جھگڑے والی بات نہیں ہے، بہر صورت سنت وہی ہے کہ انگلیوں پہ پڑھے. بچوں کو پیدا کرنے سے روکنا حرام ہے یا حلال؟ قرآن کہتا ہے لا تقتلوا اولادکم، حرام ہے، سیدھی بات ہے. ایسے بھی لوگ ہیں جو بچے بند نہیں کرتے، ان کے بچوں کی تعداد 12-13 ہو جاتے، تمہیں کیا تکلیف ہے؟ جس اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے رزق وہ دے گا، تم دو گے. اگر ایک بچہ ایک منہ لے کے آتا ہے تو دو ہاتھ نہیں لے کے آتا، تو جب 13 آدمی نوکری کریں گے وہ کتنا فائدہ پہنچائیں گے؟ جب تمہارا ایک ہوگا تو ایک کمائے گا، اس کے 13 ہوں گے انشاءاللہ تو 13 کمائیں گے، تم تو کوئی ذمہ دار نہیں ہو رزق کے. اللہ نے اسی لیے تو فرما دیا کہ لا تقتلوا اولادکم خشیت املاق، لوگوں کو بھوک کی وجہ سے قتل نہ کرو، نحن نرزقہم ویہم، ہم ان کو رزق دیتے ہیں، تم تو رزق نہیں دیتے ہو. اس لیے یہ تو حضور کے دشمن ہیں. حضور نے فرمایا کہ انی مکاثر بکم الامم، فرمایا میں قیامت میں فخر کروں گا کہ میری امت زیادہ ہو. اس لیے فرمایا ایسی عورتوں سے شادی کرو جو زیادہ اولاد پیدا کرتی. یہ بالکل اسلام کے خلاف ہے، شریعت کے خلاف ہے. آپ کافروں کی باتوں میں اور ایسے دنیا کی باتوں میں آتی ہے تو قرآن کا مسئلہ ہے کہ لا تقتلوا اولادکم. اگر مسلمان ہو تو قرآن کے بعد کوئی بات رہ گئی بس؟ اگر اللہ تبارک، آج تک تم ان کافروں پہ تو لعنت بھیجتے ہو جو بچیوں کو زندہ درگور کر دیتے تھے، اور تم پیٹ میں ہی مار رہے ہو، پیدا ہونے سے پہلے ہی ان کو مارے، ان میں اور تم میں کیا فرق ہے پھر؟ اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو بچائے، اللہ تبارک و تعالی ایسے عذاب ڈال دے. ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، کہتا ہے جی ہم عمرے پہ آئے ہوئے ہیں، اب مکے میں رہتے ہوئے ہم تنعیم سے عمرہ کریں یا طواف زیادہ کریں؟ بھئی طواف زیادہ کریں، کیونکہ طواف جو ہے اس عمرے سے افضل ہے. ایک وہ عمرہ ہے جو تم اپنے وطن سے کر کے آئے ہو، وہ تو بہت بڑا ثواب ہے، وہ تو گویا چھوٹا حج ہے. اور ایک عمرہ ہے مکے میں رہتے ہوئے کوئی چلا جائے، جرانہ آئے چلا جائے تنعیم، اس سے طواف افضل ہے. تم کثرت سے طواف کیا کرو، طواف میں زیادہ ثواب ہے. اور ویسے بھی کامن سینس ہے کہ جتنی دیر تم عمرے کے لیے کعبے سے باہر نکلو گے، باہر نکلنے سے اندر رہنا زیادہ بہتر ہے، اتنی دیر جو ہے تم طواف کے اندر صرف کرو، اللہ کی عبادت کے اندر صرف کرو. حالت احرام میں عورت کے لیے چہرہ نہیں چھپانا چاہیے، یعنی چہرہ کھلا رکھے، لیکن اگر مرد آ جائیں تو پھر اس کو کپڑا ڈالنا ہوگا تاکہ پردہ بھی قائم رہے. اگر مرد نہ ہوں، مثلا اکیلی موٹر میں بیٹھی ہے، خیمے میں بیٹھی ہے، گھر میں بیٹھی ہے اور کوئی آدمی نہیں ہے قریب میں، تو چہرے پہ کپڑا نہیں رکھے. اور بعض علماء نے کہا اس کا ایک طریقہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ایسے انداز میں لٹکا لیا جائے کہ چہرے کو نہ لگے، لیکن بہتر یہی ہے کہ لوگ نہ ہوں کپڑا ہٹا لے، لوگ آئیں پردہ ڈال لے. جیسے بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ جب ہم عمرے پہ آتے تھے، حج پہ آتے تھے، جب آدمی قریب آ جاتے سدلنا علی وجوہنا، ہم پردہ ڈال لیتے تھے اپنے چہروں پر.
اور جب لوگ دور ہو جاتے رفعنا عن وجوہنا ہم چہرے سے پردہ ہٹا لیتے. لاٹری کا ٹکٹ اور انعامی بانڈ جو ہیں وہ بالکل خالص حرام ہیں. جوا ہے, جوا اسی کا نام تو ہوتا ہے نا کہ میں نے 10 ریال کا پتہ پھینکا اور 1000 مل گیا, یہی تو جوا ہے. اور جوا کیا ہوتا ہے کہ ایک آدمی کو 10 پہ لاکھ مل گئے اور 1000 آدمی کا گھر برباد ہو گیا. لاٹری والوں کا تو گھر پورا ہو گیا نا, لاٹری والوں کا کیا بگڑا گیا؟ 10 روپے کی ٹکٹ ہے, انہوں نے مثلاً 1 لاکھ ٹکٹ بیچی تو کتنے پیسے آ گئے؟ 10 لاکھ. انعام دیا انہوں نے 4 آدمیوں کو 2-2 لاکھ کا, 8 لاکھ, 2 لاکھ بچ گئے ان کو, گھاٹا ہوا 20,000-50,000 کاغذوں پہ خرچ کیا ہوگا, 1.5 لاکھ پھر 3 مہینے میں کما لیا. اور کون سا ایسا کام ہے جس میں وہ 3 لاکھ کما کر بیٹھ جائیں؟ بات تو 30-30-40-40 لاکھ کما لیتے ہیں. یہ خالص جوا ہے, خالص حرام ہے. جب نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں امام کے پیچھے تو ہمیں خاموش رہنا چاہیے یا پڑھنا چاہیے؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک خاموش رہنا چاہیے. وہ فرماتے ہیں امام ہوتا ہی اسی کے لیے ہے کہ اس کا پڑھنا جو ہے وہ ہمارا پڑھنا ہے. اور بادشاہ کے دربار میں کوئی عرضی پیش کی جائے تو ہمیشہ ایک ہی درخواست پیش کرے گا, باقی خاموش کھڑے رہیں. اور باقی ائمہ فرماتے ہیں کہ نہیں, اگر تم قرآن نہیں سن رہے ہو یعنی دور ہو پھر تم پڑھ لو, اگر امام پڑھ رہا ہے اور تم سن رہے ہو تو نہ پڑھو. تو بہرحال یہ بھی ایک ایسا مسئلہ ہے جس پر تمام ائمہ کے نزدیک احادیث موجود ہیں. جو جیسے پڑھ رہا ہے اللہ سب پہ رحمتیں فرمائے. کسی کا ہم الحمدللہ نہ انکار کرتے ہیں نہ کسی کو برا کہتے ہیں, بلکہ ہمارا ایمان ہے اللہ کسی کو محروم نہیں کرے گا جماعت سے. اصل مشکل میں وہ ہے جو بیچارہ باہر کھڑا رہتا ہے, نماز پڑھتا ہی نہیں ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم سب مل کر اس کو اندر لانے کی کوشش کریں. جو پڑھ رہے ہیں اللہ ان کی قبول فرمائے. میاں بیوی میں جھگڑا ہو گیا, میاں بیوی نے کسی چیز میں تکرار کیا اور خاوند ناراض ہو گیا. بیوی نے اپنی غلطی مان لی اور معافی مانگی, لیکن شوہر معاف نہیں کرتا تو بے وقوف ہے, اپنا گھر برباد کر بیٹھے گا, بچوں کو تباہ کرے گا اور کیا کرے گا. اللہ پاک حکم دیتی ہیں والقادمین الغیظ والعافین عن الناس, کہ مسلمان تو ہوتا وہ ہے جو غصے کو پی جائے اور معاف کر دے. تو تم اپنی بیوی کو ہی معاف نہیں کرتے تو لوگوں کو کیسے معاف کرو گے؟ یعنی جس کو اللہ نے تیرے گھر کی زینت بنایا ہے, تیرے بچوں کی ماں بنایا ہے, تم اس کو بخشنے کے لیے تیار نہیں, تو اگر اللہ تمہیں طاقت دے تم تو لوگوں کو زندہ کھا جاؤ. اتنا بڑا ظالم آدمی بھی ہوتا ہے جو بیوی کو معاف نہ کرے, اپنے بچوں کو معاف نہ کرے, اپنی اولاد کو معاف نہ کرے, ہمیں کیا معاف کرے گا؟ اس لیے فوراً معاف کر دینا چاہیے. معاف کر فصلح خیر, حضور نے فرمایا دونوں کی مصالحہ جو ہے اسی میں خیر ہے, اسی کے اندر بہتری ہے. اور 3 دن سے زیادہ جھگڑا رکھو گے تو تم گناہگار ہو, بیوی پر تو کوئی گناہ نہیں, وہ تو تمہیں منا رہی ہے کہ بھی میری غلطی ہو گئی مجھے معاف کر دو.